اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مولانا قاسم صاحب جی بسم اللہ کیجئے پروگرام کا آغاز آج آپ کون سے ٹاپک پہ ہم ایک چھوٹا مختصر سا بیان فرمائیں گے الحمد لاہلہ والصلاۃ لاہلہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رجب کا مہینہ چل رہا ہے اسی مناسبت سے میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ان عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم یہ جو مہینے ہیں یہ آسمان زمین بنانے سے پہلے ہی 12 تھے اللہ سبحانہ وتعالی کے نزدیک ان میں سے 4 مہینوں کو فضیلت تھی وہ 4 مہینے کون سے ہیں وہ ایک 3 تو ساتھ ساتھ ہیں ایک ان میں سے الگ ہے رجب کا مہینہ ذوالقعدہ ہے ذوالحجہ ہے یہ جو مہینہ ہے آخر میں محرم یہ تینوں ساتھ ہے اور رجب کا مہینہ ایک الگ آتا ہے اس کے بعد شعبان رمضان آ جاتا ہے تو یہ 4 مہینے پہلے اسلام سے پہلے بھی ان 4 مہینوں کو غیر مسلم بھی کفار مشرکین عرب بھی ان 4 مہینوں کو بہت زیادہ اہمیت دیتے تھے ان میں لڑائی جھگڑا قتال وغیرہ نہیں کرتے تھے جب یہ مہینے شروع ہو جائے تو اسٹاپ کرتے تھے اسلام آنے کے بعد بھی وہ جو اس میں قتال کی حرمت تھی وہ ختم ہو گئی صریح آیتوں نے آ کے بتا دیا کہ قتال کی اجازت ان مہینوں میں بھی ہے البتہ اگر پہلے سے جاری نہ ہو اسٹارٹ ان مہینوں میں کرنا اچھا نہیں ہے باقی اس کے بارے میں ان مہینوں میں ان کا احترام اکرام اس درجے میں رہے کہ پہلے بھی تھی مستحب کے درجے میں ہے اسلام میں بس اس سے بڑھ کر نہیں ہے باقی ان مہینوں میں چند ایک لوگ پہلے کفار بھی کرتے تھے کیا کرتے تھے کہ ان مہینوں میں عتیرہ کرتے تھے قربانی کرتے تھے ایک جانور رجب کے مہینے میں ذبح کرتے تھے اللہ کے بتوں کے نام پر چونکہ اسلام جب شروع ہو گیا اسلام میں بھی مسلمان لوگوں نے چونکہ پیچھے رسمیں چلی آ رہی تھی انہوں نے بھی ایسا کرنا شروع کیا کہ ایک جانور جو ہے نا اللہ کے نام پہ ذبح کرنا شروع کر دیا قربانی کرنا تو ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قربانی سے حالانکہ یہ اچھا عمل ہے منع فرمایا کہا کہ کفار مشرکین کی مشابہت سے بچو کہا کہ یہ کوئی وہ نہیں ہے تمہارے لیے قربانی کی اجازت اس میں نہیں ہے رجب کے مہینے میں اس کو اسلام نے ختم کیا اسی طرح جاہلیت کے بہت سارے رسومات تھے اس کو اسلام نے ختم کیا مثلا جو بچہ جانور کا پہلا پیدا ہو جائے وہ بتوں کے نام پہ چھوڑتے تھے مسلمانوں نے جب لوگ مسلمان ہو گئے وہی مشرک وہ اللہ کے نام پہ چھوڑنے لگے تو کہا کہ یہ بھی کفار کی مشابہت ہے ان کے مشابہت سے بچنے کے لیے یہ طریقہ بھی اسلام میں ختم ہوا جانور کا جو پہلا بچہ ہو وہ کوئی ویسے ہی اللہ کے نام پہ دینا ضروری قرار نہیں دیا گیا اس کے علاوہ جو ہے نا 22-23 رجب کو عموماً لوگ نحوست دور کرنے کے لیے بدروحوں کو بگانے کے عجیب عجیب عقائد ہے لوگوں کے اور اس کے لیے کھانا بناتے ہیں کھانا بنا کر لوگوں کو کھلاتے ہیں کہا کہ اس سے جو ہے نا وہ بدروح جنات نحوستیں یہ چونکہ منحوس مہینہ ہے نحوست پڑتی ہے اس طرح کے خیالات بھی لوگوں کے عقائد ہے جو کہ غلط ہے اور 27 رجب کو شب معراج کا واقعہ مشہور ہے شب معراج کا جو واقعہ ہے قرآن مجید سے ثابت ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لیکن یہ واقعہ ایسا ہے فی نفسی ہی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا معجزہ ہے جس میں ایک ہی رات میں جنت جہنم آسمان یہاں تک کہ ساتوں آسمانوں سے اوپر عرش تک اللہ سبحانہ وتعالی کے دیدار تک گئے اور لمحوں میں ہی ٹائم کو روک دیا گیا تھا جو بھی تھا اسی رات کو ہی واپس دنیا میں تشریف لائے حالانکہ وہ عالم بالا ہے وہاں جانے کے لیے آنکھیں جسم دل سب کچھ انسان کا تبدیل ہو جا سکتا ہے اس جسمانی کیفیت کو لے کر کرہ ہوائی سے اوپر ہم تو نہیں جا سکتے بہرحال جو کچھ تھا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا اسی رات میں بیت المقدس میں بھی گئے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو امامت بھی کرایا وہاں پر
تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو روحانی طور پر وہ ہم حاضر کیا گیا تھا، یا جسمانی طور پر، بعض کہتے کہ معجزے کے طور پر جسمانی طور پر بھی ظاہر کیا گیا تھا. بہرحال یہ عظیم واقعہ پیش آیا. اب یہ واقعہ کون سے سن میں پیش آیا، کون سے مہینے میں پیش آیا، یہ ڈیٹیل سے مضبوط ریفرنس سے معلوم نہیں ہے، اور چونکہ اس کا محفوظ رکھنا بھی کوئی امت مسلمہ کے بڑے مسائل اس سے وابستہ نہیں تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا معجزہ تھا، یہ اعجاز تو تھا اس میں، لیکن چونکہ ایک تاریخی دن واقعے کو اسلام اس کو محفوظ کر کے اس تاریخ کو، تاریخ کے ساتھ عبادت کو عموماً منسوب نہیں کیا جاتا، اس وجہ سے یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ کون سے دن کو کون سے مہینے میں. اتنے روایات ہے وسوخ کے ساتھ کسی دن کو متعین نہیں کیا جا سکتا. جب یہ ثابت نہیں ہے تو اس رات کو خصوصی طور پر جو ہے نا مسجدوں کو چراغاں کر کے، لائٹنگ کر کے، اور خاص 100 رکعت نفل نماز جس میں جو ہے قل اللہ کو 10 دفعہ پڑھنا، اس طرح سے عبادت ثابت نہیں ہے. اور اس دن کو، رات گزر کے دن کو روزہ رکھنا، یہ بھی دین اسلام میں یہ روزہ ثابت نہیں ہے. البتہ جو لوگ ہمیشہ پیر جمعرات کو ساری زندگی روزہ رکھتے ہیں، ان کا معمول چلا آ رہا ہے، وہ روزہ رکھے تو اجر و ثواب کا کام ہے، چونکہ اس کا معمول ہے، پیچھے سے یہ کام ہوتا آ رہا ہے، تو اس دن بھی روزہ رکھ سکتا ہے. البتہ جو بندہ روزہ نہیں رکھتا ہے، پورے سال نوافل اس مہینے میں ایک بھی نہیں رکھا، اسی 27 کو ہی خام خام مبارک سمجھ کر، روزے کا بڑا اجر سمجھ کر رکھے، تو یہ جو ہے نا اپنی طرف سے دین میں زیادتی ہوگی. باقی اپنی روزہ قاسم صاحب آپ نے روزوں کا ذکر کیا، اکثر جو ہے اب میں آپ کو اسکرین پہ دکھا دیتی ہوں، یہ روایت اکثر ہمیں دکھائی جاتی تھی بچپن میں، اور اس کا بڑا احترام کرنا. دیکھیں اس میں کہا گیا ہے کہ رجب کے 3 دنوں جمعرات، جمعہ اور ہفتے کا روزہ رکھو تو 900 سال کی عبادت کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے. کیا اس یہ روایت ہے، حدیث ہے؟ مطلب لکھا تو حدیث ہی ہے، لیکن جو حوالہ ہے وہ مجھے سمجھ نہیں آیا، ذرا اس پہ بھی ذرا بیان فرما دیجیے گا پلیز. اور شیخ صاحب بھی آ چکے ہیں، مجھے ذرا اس کی وضاحت کر دیجیے گا، 900 سال کی عبادت جتنا ثواب. دیکھیے حدیث میں رمضان کے روزوں کی فضیلت ہے، جو ہے نا محرم کے عشورہ کا روزہ ہے جو 9, 10 یا 10 کو رکھا جائے تو اس کی فضیلت بھی ثابت ہے کہ ایک سال جو ہے نا گزشتہ یا ایک سال آنے والے جو صغیرہ گناہ انسان سے سرزد ہوتے ان کے لیے کفارہ ہے. اسی طرح ذی الحج کے یکم سے لے کر 9 تک، اور خصوصاً 9ویں ذی الحج کے روزے کے بارے میں فضیلت ہے کہ وہ بھی گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتا ہے ایک سال کے، تو آگے پیچھے. تو یہ جو روایت آپ نے دکھائی ہے اس میں غنیت الطالبین کا حوالہ تو ہے، لیکن ایسی کوئی سند مضبوط روایت سے ثابت نہیں ہے. اب اس کے سندی حیثیت کو بھی دیکھنا پڑے گا، چونکہ ہم نے پہلے جو تحقیق کی ہے اس میں کوئی ہمیں ایسی حدیث نہیں ملی جو زیادہ مضبوط ریفرنس سے ثابت ہو، جس میں آپ نے تو کہا کہ نا جمعرات جمعہ، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معمول یہ تھا کہ اکثر پیر کو جمعرات کو روزہ رکھتے تھے، کبھی اس کو تبدیل بھی کرتے تھے، کبھی جو ہے نا کبھی کبھار، یعنی کہ پیر جمعرات کو ہی رکھا، کبھی تبدیل کر کے ہفتہ کو بھی، ہفتے کو بھی رکھتے تھے، اتوار کو بھی رکھتے تھے، لیکن معمول اکثر پیر جمعرات کو رکھا کرتے تھے. تو یہ جو روایت ہے اس کے سند صحیح نہیں ہے. جہاں تک میری تحقیق ہے، ہم نے جو کتاب کی ہے اس میں اس قسم کی حدیث با مشکات میں تو تقریباً بالاستیعاب میں نے پڑھایا ہے اور مطالعہ کیا ہے، اس میں یہ حدیث موجود نہیں ہے. اور غنیۃ الطالبین بھی آگے پتنی کسی کتاب کے حوالے سے ذکر کیا ہے. بہرحال بعض لوگ جو ہے نا فضائل میں بہت زیادہ غلو کرتے ہیں، موضوع گڑی ہوئی روایتوں کو بھی لکھا دیکھا آگے بھیج دیا، تحقیق نہیں کرتے ہیں. یہ حدیث جہاں تک میرا خیال ہے درست نہیں ہے. ٹھیک ہے قاسم صاحب، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر. لیکن رجب کے حوالے سے میرے اور بھی کئی سوالات ہیں، انشاءاللہ آپ کے ساتھ ایک پروگرام ریکارڈ کرائیں گے. رجب کے مہینے کے حوالے سے ایک اور لائن اپ میں ہے شیخ ممتاز الحق کے ساتھ. ہمارے محترم گیسٹ جو ہے آنریبل شیخ ممتاز الحق آ چکے ہیں. پروگرام کی تھیم چینج کر دیتے ہیں. جو آج کا ٹاپک تھا امامت کے اور خلافت کے حوالے سے، اس کا باقاعدہ جو ہے وہ آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ ممتاز الحق صاحب.
जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारा जो आज का टॉपिक आपने भी सजेस्ट किया और अब काफी लोगों के सवाल उसके हवाले से थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अल्लाह का वादा क्या, खिलाफत या इमामत। टाइम बहुत कम है, आपसे हम गुजारिश करेंगे कि हमारी रहनुमाई कीजिए। अल्लाह ताला खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फऔज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم معزز سامعين शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से और उसका शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें इंसान और मुसलमान बनाया, नबी करीम अलैहिस्सलाम की उम्मत में पैदा फरमाया, हमें इस्लाम जैसा दीन अता फरमाया। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको दीन की सही समझ नसीब फरमाए और दीन पर सही मानों में अमल करने और फिर दीन पर अल्लाह ताला हमें इस्तकामत नसीब फरमाए ताकि हम इस्लाम की हालत में जिंदगी बसर करें और ईमान के साथ इस दुनिया से रुखसत हों। तो इस्लाम का जो बुनियादी दस्तूर हयात है वो अल्लाह का कलाम है। कुरान अल्लाह ताला की वो मुकद्दस किताब है जिसके बारे में अल्लाह ताला ने खुद इरशाद फरमा दिया, इन्ना नहनु नज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, कि हमने ही इसको नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को नबी करीम अलैहिस्सलाम पर नाजिल फरमाया और मजीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताकीद फरमाई कि आप अनज़लना इलैक ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नास मा नुज़िला इलैहिम, कि हमने आप पर जिक्र नाजिल फरमाया है ताकि आप लोगों को इसको वाज़ह और खुला और अच्छे तरीके से साफ साफ खोल कर बयान करें ताकि लोग इसमें वलअल्लहुम यतफक्करून, ताकि लोग इसमें गौर व फिक्र करें और इसमें तदब्बर करें और इसको समझें और इसको समझ पाए ताकि लोग जो है हिदायत पा सकें। और ये हम सब का एक एक हम सब की सबसे शदीद जरूरत हिदायत है। ठीक है, इंसानों को अपनी जिंदगी गुजारने के लिए रोटी कपड़े मकान की जरूरत है, खाने के लिए खाना चाहिए, पीने के लिए पानी चाहिए, पहनने के लिए लिबास चाहिए, रहने के लिए मकान चाहिए और भी जरूरियात हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन वो आर्जी और वक्ती जरूरतें होती हैं जो पूरी हो जाती हैं और फिर भी उसके बाद जो है ना वो जरूरतें पेश आती रहती हैं। मुस्तकिल जिंदगी का एक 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 अल्लाह ताला की तरफ से इम्तिहान है। लेकिन उसके साथ साथ हमें ये हुक्म दिया गया है कि हम अल्लाह ताला से हिदायत जरूर मांगे। हमें वैसे भी जो जिस चीज की जरूरत हो हमें चाहिए कि हम अल्लाह से मांगे, लेकिन खास तौर पर हिदायत। इसलिए शिया सुन्नी सब के यहाँ तकरीबन जो है ना वो नमाज में सूरत फातिहा की तिलावत वाजिब है, इसके बगैर नमाज मुकम्मल नहीं होती। तो इसमें खास तौर पर जो है एक दुआ है, इहदिनस्सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह में हिदायत, हमें सीधे रास्ते की हिदायत नसीब फरमा। तो इसके गोया जवाब में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद अपना पूरा कलाम नाजिल फरमाया, ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, यही किताब है जिसमें किसी किस्म का कोई शक और शुबा नहीं, जो जो हिदायत है मुत्तकी लोगों के लिए, अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुई है। अल्लाह ताला ने नबी करीम अलैहिस्सलाम पर नाजिल फरमाई और हमारी हिदायत के लिए नाजिल फरमाई। तो ये हिदायत नामा है जिसमें किसी किस्म का कोई शक और शुबा नहीं। यहाँ अल्लाह ताला ने रैब का लफ्ज इस्तेमाल किया। रैब वो शक होता है जो जो बेबुनियाद हो। बाज़ दफा लोगों को किसी मसले पर शक होता है और इस शक की कुछ बुनियादी वजूहात होती हैं, लेकिन एक शक वो होता है जो बेबुनियाद हो, खामखा का शक। तो इसमें इस किस्म के शक की भी कोई गुंजाइश नहीं। अल्लाह ताला की इतनी अटल और मजबूत और ठोस कलाम है और इसमें हिदायत है। इसका एक नाम फुरकान है। फुरकान कहते हैं मायार, जो हक और बातिल के दरमियान फर्क करने वाला हो। तो कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है, इसमें अल्लाह ताला ने मुसलमानों के साथ बाज बातों का वादा फरमाया है। और ये भी जेन नशीन रहे कि अल्लाह ताला का वादा इतना अटल और पक्का है, वादल्लाहि ला युखलिफुल्लाह वादा। एक तो अल्लाह ताला की जात ही बरहक जात है, और जब अल्लाह ताला किसी चीज को फरमा दें तो वो बात पक्की ठक्की है। लेकिन अपने वादे के बारे में अल्लाह ताला ने खसूसी तौर पर फरमाया, वादल्लाहि ला युखलिफुल्लाह वादा,
کئی جگہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر فرمایا کہ وہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی کبھی بھی خلاف ورزی نہیں کرتے. لَن يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَ, ایک جگہ فرمایا کہ ہرگز اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کریں گے. تو جب اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اسلام کی تبلیغ کا حکم فرمایا تو شروع میں مسلمانوں کو بہت سی رکاوٹیں پیش آئیں, بہت یعنی کچھ لوگوں نے اسلام قبول کیا, اکثر لوگوں نے مخالفت کی, حتیٰ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لے جانا پڑا. وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی ریاست کی بنیاد رکھی. تو یہاں ذہن میں ایک چیز ذہن میں بھی رہے کہ اسلام صرف عقائد اور عبادات کا مذہب نہیں ہے, جس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے مذہب کی اصل جو اساس اور بنیاد ہے وہ عقائد ہیں, ہمارے جو عقائد ہیں وہ اصل ہیں, اور اس کے ساتھ پھر کچھ بنیادیں ہیں, عبادات ہیں, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ وغیرہ, لیکن یہ کہ اس کے ساتھ ساتھ اسلام ایک مکمل نظام اور ضابطہ حیات ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک ریاست ایسی قائم کی جائے جہاں مسلمان جو اچھے طریقے سے اجتماعی طور پر اپنے تمام مسائل اور ضروریات کو اور اپنے معاملات کو اسلامی تعلیمات کے دائرے میں رہ کر وہ ان کو اچھے طریقے سے ادا کر سکے. تو بہت سے ایسے اسلامی احکامات ہیں جن کا تعلق ریاست کے ساتھ ہے. تو بہت سے لوگ کہتے ہیں بھی مذہب اور چیز ہے, سیاست اور چیز ہے, مذہب اور سیاست کو جو ہے نا مکس اپ نہیں کرنا چاہیے, خلط ملط نہیں کرنا چاہیے, سیاست کو مذہب سے دور رکھنا چاہیے. یہ نظریہ اسلامی نظریہ نہیں ہے اور نہ یہ قرآنی نظریہ ہے. قرآن یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر قرآن اس لیے نازل فرمایا, انزلنا الیک الکتاب لتحکم بین الناس بما اراک اللہ, ہم نے آپ پر کتاب نازل فرمائی تاکہ آپ لوگوں پر اس کے مطابق جو ہے وہ احکامات جاری کریں اور فیصلے فرمائیں. بعض اب انسان کی انفرادی معاملات ہیں تو وہ تو انسان کسی جگہ ادا کر سکتا ہے, لیکن بعض اجتماعی اور معاشرتی معاملات ہیں جن کے لیے ایک باقاعدہ ریاست کا قیام اور قوانین کا نفاذ ضروری ہے, جس میں جرائم پر حدود ہیں وغیرہ وغیرہ, جیسے چوری پر حد ہے, زنا پر حد ہے, یا اور ایسے معاملات ہیں, لوگوں کے آپس میں جھگڑے ہوتے ہیں تو ان کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں شریعت کی روح میں, شریعت کی روشنی میں, اللہ تعالیٰ کے احکامات کی روشنی میں. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اسلامی ریاست کا قیام ہو, اور علماء نے اس کو فرض کفایہ لکھا ہے. یہ اگر پوری امت مل کر ایک ایسی اسلامی ریاست قائم نہیں کرتی جس میں اللہ تعالیٰ کے احکامات جاری کیے جائیں, اور تاکہ اسلام پوری اپنی شان و شوکت سے جہاں ظاہر ہو اور لوگوں کے سامنے آئے, تو پھر اگر ایسی ریاست نہیں ہے تو پھر پوری امت گنہگار ہوگی, اور اگر ایسی ریاست ہو جہاں جو ہے مسلمانوں کے لیے دین پر عمل کرنا آسان ہو اور جہاں مسلمان اپنے کھلم کھلا جو ہے وہ دین پر عمل کر سکیں, تو یہ مسلمانوں کی ایک بنیادی ضرورت ہے. تو بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ سیاست اور مذہب دو علیحدہ علیحدہ چیزیں ہیں. یہ عیسائیت میں تو تصور ہے لیکن یہ اسلامی تصور نہیں ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث مبارکہ ہے مسلم شریف میں, اس میں حضور نے فرمایا کہ ان بنی اسرائیل کانت تسوسہم الانبیاء, بنی اسرائیل ایک ایسی قوم تھی جن کی سیاست ان کے پیغمبر کرتے تھے. تو جو کام پیغمبر کرتے ہوں وہ آدمی دنیا کیسے سمجھ سکتا ہے. تو سیاست بھی اسلام کا ایک حصہ ہے, بلکہ ایک حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الناس علی دین ملوکہم, کہ لوگ اپنے بادشاہوں اور پیشواؤں کے دین پر ہوتے ہیں. جب بادشاہ نیک ہوتے ہیں اور وہ دیندار ہوں تو وہ رعایا میں دین کے رواج کی وہ کوشش کرتے ہیں. جب حکمران اور سربراہ اور اس طرح جو ہے لیڈر ہی گمراہ ہو جائیں اور دین سے دور ہوں تو پھر ظاہر ہے کہ وہ پوری قوم کو اپنے پیچھے لے کر چلیں گے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ منورہ میں ہجرت کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلامی ریاست کی بنیاد رکھی جہاں مسلمان آزاد ہو کر اور جو اچھے طریقے سے اپنی مرضی سے جو ہے نا وہ مکمل طریقے سے وہ دینی احکامات پر عمل پیرا ہوتے تھے. تو وہاں اکثر احکام جو ہیں وہ مدینہ منورہ میں پھر نازل ہوئے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو شروع شروع میں ہی جمعے کی نماز کے قیام کا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قائم کیا. پھر آہستہ آہستہ شراب حرام ہوئی اور پھر پردے کے احکامات نازل ہوئے اور پھر جو ہے نا رفتہ رفتہ پھر آگے سود آخر میں جا کر حرام ہوا. تو یہ دیکھیں بعض لوگ خاص طور پر جو
غیر مسلم ممالک میں رہتے ہیں وہ اپنی عبادات تو کر سکتے ہیں لیکن معاشرتی طور پر بہت سے ایسے مسائل ہیں جو ان کے اختیار سے باہر ہیں. تو اسلامی ریاست جو ایک مستقل اللہ تعالیٰ کا ایک کرم اور ایک فضل تھا, اور پھر وہاں سے پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلام کو دنیا میں پھیلایا, اور پھر اس کے کچھ عرصے کے بعد جنگ بدر پیش آئی, پھر جنگ احد پیش آئی, اور پھر جنگ خندق پیش آئی. تو اس دوران, لیکن یہ کہ اس دوران میں مسلمان گو آزاد تھے اپنے دین پر عمل کرنے کے لیے, تو لیکن پھر بھی ہر وقت یہ خوف رہتا تھا کہ کہیں سے دشمن حملہ آور نہ ہو جائیں, اور ہر وقت مسلمانوں کو چکننا اور تیار رہنا پڑتا تھا. تو اس حالات کے پیش نظر اللہ تعالیٰ نے سورت نور نازل فرمائی. اس کی اور بھی وجوہات ہیں سورت نور کے نزول کے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر بہتان جب لگایا گیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دفاع میں سورت نور کی ابتدائی آیات نازل فرمائی, اور سورت نور کے بعض اسے اسی دور میں وہ نازل کیے گئے. تو مسلمانوں کو اس وقت یہ خوف رہتا تھا کہ پتہ نہیں کہاں سے کہیں دشمن جو ہے وہ حملہ آور نہ ہو جائے. تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام بھی اپنی عمر کے گویا یعنی آخری حصے کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ چکے تھے. تو 40 برس کی عمر میں نبوت کی ذمہ داری آپ کو دی گئی, پھر آپ نے تقریباً 13 برس مکہ مکرمہ میں مزید گزارے, تو 53 برس کی عمر آپ کی ہو گئی تھی, 4-5 سال اور گزر گئے تھے, تو 60 برس کے قریب نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی عمر شریف پہنچ رہی تھی. تو اس وقت بھی جو ہے نا بھی مسلمانوں کے ساتھ بہت سے حالات پیش نظر تھے. مسلمانوں کو یہ خوف رہتا تھا کہ پتہ نہیں کیا ہو کیا نہ ہو. تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی تسلی کے لیے پھر یہ آیات نازل فرمائی. یہ سورت نور کی آیت نمبر 55 ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات, کہ یہ اللہ تعالیٰ تم میں سے جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کیے ان کے ساتھ وعدہ کرتا ہے. یہاں یعنی اللہ تعالیٰ ویسے ہی فرما دیتے کہ میں یہ اس طرح ہوگا تو اور بات تھی, وہ بھی پھر بھی پکی تھی, لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پر جیسے پہلے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تو خاص طور پر اتنا پکا اور پختہ ہے کہ اس میں کسی قسم کے شک اور شبہ کی بھی گنجائش نہیں. اور دیکھیں بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں نا, یعنی جس طرح والدین ہیں وہ اپنی اولاد سے بعض دفعہ اس طرح کی بات کرتے ہیں کہ بیٹا اگر تم محنت کر اور امتحان میں پاس ہو جائے نا تو میں تمہیں وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہیں سائیکل لے کر دوں گا یا کوئی اور چیز لے کر دوں گا. تو پھر بچے کا کام ہوتا ہے کہ وہ جس چیز کا یعنی جو شرط لگائی گئی ہے جس پر وعدہ رکھا گیا ہے پھر وہ اپنی توجہ اس پر کرے, تو پھر یعنی کیسے وہ لے کر دیں گے, والدین یعنی کہاں سے لائیں کیا کریں گے, وہ ان کی ذمہ داری ہے. تو پھر جب بچہ محنت کر کے پاس ہو جاتا ہے تو پھر وہ اس چیز کو ایکسپیکٹ کرتا ہے, توقع ہوتی ہے اس کی کہ آپ والدین میرے ساتھ وہ کیا گیا وعدہ پورا کریں گے, اور اس وعدے کو پورا کرنا یہ پھر والدین کی ذمہ داری ہوتی ہے. ہاں کہ وہ جس طرح بھی ہو وہ اپنے حالات اور اسباب کے متحد وہ اپنے وعدے کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے صحابہ اکرام کے ساتھ اور صحابہ اکرام کے ذریعے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو ہے ایک وعدہ فرمایا تھا ان لوگوں کے ساتھ جو اس وقت موجود تھے خصوصی طور پر. یہاں جو ہے آمنو منکم, جو لوگ ایمان لائے ان تم میں سے, تو یہ گویا وعدہ خصوصی طور پر, ایک تو عمومی طور پر امت کے ساتھ ہے تو لیکن یہ کہ یہ خصوصی طور پر ان لوگوں کے ساتھ جو اس وقت موجود تھے اور ایمان لا چکے تھے. اور یہاں آمنو کا لفظ اللہ نے استعمال فرمایا جو جمع کا صیغہ ہے. تو یہاں یہ نہیں فرمایا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ تم میں سے ایک آدمی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد گویا ایک چیز دی جائے گی. یہاں آمنو کا لفظ فرما کر اللہ تعالیٰ نے جمع کے اندر اس چیز کو مقید کر دیا کہ بہت سے لوگوں کے ساتھ, کم از کم 3 آدمیوں کے ساتھ, کیونکہ عربی زبان میں جمع کا صیغہ کم از کم 3 پر اس کا اطلاق ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کیے تم میں سے, تو ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ خلافت کا وعدہ کرتا ہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے صرف ایک تو پہلے بات یہ ارشاد فرما دی تھی کہ وعدہ اللہ کا, پھر فرمایا لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ. یہاں جو عربی جانتے ہیں لوگ, عربی گرامر دان ہیں, وہ اس کی اہمیت کو سمجھیں گے. اتنا وزن ہے اس جملے میں, یہاں نون سکیلا ہے اور لام تاکید ہے کہ ضرور بھی ضرور اللہ وعدہ کرتے ہیں ان تم میں سے ان لوگوں کے ساتھ
جو ایمان لائے اور نیک کام کیے کہ ان کو ضرور بھی ضرور کیا کریں گے، لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، ضرور بھی ضرور خلافت عطا فرمائیں گے زمین کی. اب قرآن مجید میں خلیفہ کا لفظ جو ہے، پہلے تو آدم علیہ السلام کے لیے استعمال ہوا جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو فرمایا کہ میں زمین میں خلافت، اذ قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں زمین میں ایک خلیفہ، یہاں خلیفہ بناؤں گا. تو یہاں علماء نے لکھا ہے کہ یہاں خلیفہ سے مراد اللہ تعالیٰ کا نائب ہے، جو اللہ تعالیٰ کی منشا کو زمین پر جاری کرے گا. تو لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے، اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو فرمایا کہ میں، یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض، کہ اے داؤد ہم نے آپ کو خلیفہ بنایا ہے زمین پر، فحکم بین الناس بالحق، تو اب آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ لوگوں پر جو ہے اچھے، یعنی حق اور انصاف کے ساتھ آپ احکامات جاری کریں، یعنی فیصلے فرمایا کریں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم ان کو ضرور بھی ضرور زمین کی خلافت دیں گے، یعنی زمین پر حکمرانی ان کو عطا فرمائیں گے، جس طرح کما استخلف الذین من قبلہم، جس طرح ہم نے ان سے پہلے لوگوں کو عطا فرمائی تھی. تو اب پہلے قرآن مجید میں صرف جو ہے داؤد علیہ السلام کی خلافت کا ذکر ملتا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے خلیفہ کے طور پر پکارا ہے. تو پھر ان کے جان نشین سلیمان علیہ السلام تھے. تو شیعہ سنی مفسرین، شیعہ مفسرین میں سے بھی جو شیعہ کے شیخ الطائفہ ہیں اس ناشریوں کے، ان کی تفسیر جو ہے التبیان، اس میں انہوں نے اس آیت کی تشریح میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہاں کہ اس آیت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کے ساتھ یہ وعدہ تھا کہ ان کو اللہ تعالیٰ زمین کی خلافت عطا فرمائیں گے، جس طرح ان سے پہلوں کو، یعنی داؤد اور سلیمان علیہ السلام کو خلافت دی گئی تھی. تو ان کی خلافت جو تھی شام کے علاقے میں تھی. تو یہاں گویا اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تم میں سے ان لوگوں کو جو ایمان لائے نیک کام کیے، ضرور بھی ضرور زمین کی خلافت عطا فرمائیں گے، زمین کی حکمرانی عطا فرمائیں گے، خاص طور پر شام، بلاد شام کی، جس طرح تم سے پہلے لوگوں کو دی گئی تھی، یعنی داؤد اور سلیمان علیہ السلام کو. تو پھر اس کے ساتھ کیا ہوگا، کَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ، اور پھر اللہ تعالیٰ ان کے دین کو جمع دیں گے، ان کو استحکام، تمکین، یعنی کسی چیز کو جمع دینا، تو ان کے دین کو اللہ تعالیٰ ان کے لیے جمع دیں گے، وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور پھر اللہ تعالیٰ ضرور بھی ضرور، یہاں بھی تاکید کے ساتھ کہ ان پر جو خوف کی اور ڈر کی کیفیت ہے، اس کو اللہ تعالیٰ بدل کر امن و امان والی کیفیت، ان کو اس کی صورتحال اللہ پاک ان کو عطا فرما دیں گے. تو چونکہ اس وقت کے حالات ایسے تھے کہ مسلمان ہر وقت اس طرح گویا ڈر کی کیفیت میں رہتے تھے کہ کہیں اور سے حملہ نہ ہو جائے، تو گویا اللہ تعالیٰ اس بات کا وعدہ کر رہے تھے، یقین دہانی اللہ تعالیٰ کرا رہے تھے مسلمانوں کو کہ گھبراؤ نہیں، گو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عمر کے آخری حصہ کو پہنچ رہے ہیں، اور اس وقت تک بہت تھوڑے قبائل مسلمان ہوئے تھے، بنیادی طور پر مدینہ منورہ میں ہی مسلمان آباد تھے، مکہ اس وقت فتح نہیں ہوا تھا، اور قبائل بھی اس طرح جو مسلمان نہیں ہوئے تھے، تو گویا مدینہ منورہ ہی مسلمانوں کا مرکز تھا. تو اطراف میں سب طرف جو ہے تقریباً کافر پھیلے ہوئے تھے، اور ایک طرف روم اور روم کی سلطنت تھی، تو دوسری طرف فارس کی سلطنت تھی، تو یہ بڑی بڑی طاقتیں تھیں جو مستقل جو ہے مسلمانوں کے لیے خطرے کی علامت تھیں. تو اس ان تمام خطرات کے وسط میں اللہ تعالیٰ نے گویا مسلمانوں کے ساتھ ایک بہت مضبوط اور پکا وعدہ فرمایا کہ آپ جو ہے فکر نہ کریں مسلمانوں، تمہارا یہ خوف بدل جائے گا، اور تمہیں جو ہے وہ ایک مضبوط تمکین، اور اس طرح اللہ تعالیٰ تمہاری جڑیں گاڑ دے گا، مضبوط بنا دے گا، اور تم کو یہ خلافت عطا فرمائے گا جس طرح اللہ تعالیٰ نے پہلوں کو عطا فرمائی تھی، یعنی داؤد اور سلیمان علیہ السلام، اور تمہاری جو ہے نا یہ حکومت، یہاں فی الارض حکومت جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کا لفظ استعمال کیا ہے، خلافت فی الارض، یہ صرف ایک روحانی ایک چیز نہیں ہوگی، جس طرح شیعوں کے امامت کا تصور ہے کہ ایک روحانی چیز ہے، گو حضرت یعنی پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو گو اللہ تعالیٰ نے خلافت عطا فرمائی تھی، لیکن
اور پھر اس کے بعد جو ہے نا تقریباً 6 مہینے تک حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی خلافت عطا فرمائی تھی، لیکن انہوں نے پھر اس کو چھوڑ دیا. پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت نہیں ملی، نہ پھر امام زین العابدین کو، نہ امام باقر کو، نہ امام جعفر صادق کو، اور نہ باقی ان ائمہ کو جن کو اس ناشری امام مانتے ہیں. حتیٰ کہ 12واں شیخ اس ناشریوں کے ہاں تو جو 12واں ہے وہ تو بالکل یعنی ہر چیز سے دستبردار ہو کر وہ بالکل غائب ہی ہو گئے تھے، اور اب بھی جو ہے نا وہ اس طرح غیبت کے اندر وہ اپنا وہ اس طرح زندگی گزار رہے ہیں ان کے عقیدے کے مطابق. اور پھر جن اسماعیلیوں کو بھی جو امام مانتے ہیں ان کو بھی ان کو بھی یہ چیز نصیب نہیں ہوئی، حالانکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ جو تھا وہ اس طرح تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کو زمین کی خلافت عطا فرمائیں گے، جس طرح پہلوں کو اور داؤد اور سلیمان علیہ السلام کی خلافت یہ ایک روحانی منصب نہیں تھا بلکہ روحانیت کے ساتھ نبوت کے ساتھ زمین کی حکمرانی اور خلافت تھی، اور وہ بلاد شام میں. تو یہاں اس بات کی گویا اس بات کی پیشگوئی تھی اور اشارہ تھا کہ بلاد شام مسلمانوں کے قبضے میں آئیں گے. اور مزید جیسے میں نے شروع میں عرض کیا تو یہ وعدہ جو تھا یہ اللہ تعالیٰ کا ایک آدمی کے ساتھ صرف نہیں تھا، یہ صحابہ اکرام کے ساتھ تھا اور کم از کم 3 آدمیوں کے ساتھ. اگر اللہ تعالیٰ یہ فرماتے وعد اللہ الذی آمن منکم وعمل الصالحات، یعنی جو منفرد کا صیغہ اگر ہوتا تو پھر تو یعنی کہہ سکتے تھے. اب دیکھیں یہ بعد میں یہ خلافت کا وعدہ جب نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا انتقال ہو گیا، چونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا تو ایک اس کے ساتھ ایک یہ بھی تسلی تھی مسلمانوں کے لیے کہ گو اس وقت جو ہے دین اچھی طرح مکمل نہیں ہوا، تو گویا یعنی خلافت جو ہے یہ تب قائم ہوگی جب پہلے دین اسلام اچھے طریقے سے خود مضبوط ہوگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں. تو گویا اس بات کی طرف یہ بھی اشارہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گو اپنی عمر کے آخری حصے کو پہنچ رہے ہیں لیکن اپنا کام ادھورا چھوڑ کر نہیں جائیں گے. نبی کریم علیہ الصلوۃ انتشار اور بغاوت نہیں ہوگی جس طرح شیعہ کے ہاں عقیدہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہی اس دنیا سے آپ نے پردہ فرمایا تو مسلمان مرتد ہو گئے اور وہ حکمرانی کے پیچھے تھے اور یہ اور وہ یہ طرح طرح کے افسانے جو ہیں نا وہ بنائے جاتے ہیں. نہ نہ، یہ آیت اس بات کی تسلی دے رہی ہے کہ اول تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے مقصد میں پورا اتریں گے اور اپنے کام کی پوری تکمیل کر کے اس دنیا سے رخصت ہوں گے، اور جب رخصت ہوں گے تو پھر آپ کے بعد یعنی یہاں خلافت کا لفظ یعنی گویا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں، آپ کی پیروی میں اور آپ کی نمائندگی میں گویا ایک ایسا طرز حکومت قائم ہوگا جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہی کی تعلیمات کی روشنی میں ہوگا اور ان کو آگے بڑھائے گا. تو یہ وعدہ اللہ تعالیٰ کا کم از کم 3 آدمیوں کے ساتھ پورا ہوگا، کیونکہ وہاں جو وعدہ ہے وہ جمع کے صیغے کے ساتھ ہے. اب یہاں اگر یعنی شیعوں کے ہاں، اسماعیلیوں کے ہاں اور اسناشریوں کے ہاں بھی یہ ایک دعویٰ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بعد اپنا جو ہے خلیفہ حضرت علی کو نامزد کیا تھا. اب دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے وقت ان سب حضرات میں سے حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان اور حضرت علی، ان چاروں میں سے حضرت علی سب سے جوان تھے اور عمر میں سب سے چھوٹے تھے. تو عام طور پر یہی دیکھا جاتا ہے کہ جو جوان ہوتے ہیں وہ پھر آگے لمبی زندگی بسر کرتے ہیں، اور ان سب میں حضرت ابوبکر کی عمر میں سب سے بڑے تھے. تو اگر اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنائے جاتے تو پھر اب ظاہر ہے کہ پھر حضرت ابوبکر اپنی طبعی عمر کو پورا فرما کر دنیا سے رخصت ہو چکے ہوتے، پھر حضرت عمر بھی کیونکہ وہ بھی ان سے عمر میں بڑے تھے، پھر حضرت عثمان بھی، اور پھر حضرت علی جو ہے وہ عرصہ تک زندہ رہتے، تو پھر ان لوگوں میں سے صرف حضرت علی کو ایک کو ملنی تھی. لیکن اللہ تعالیٰ کا وعدہ ایک کے ساتھ نہیں تھا، کم از کم 3 کے ساتھ تھا. تو پھر اس آیت کی روشنی میں یہ پتہ چلتا ہے کہ کم از کم 3 آدمیوں کو خلافت ملنی تھی اس وقت جو لوگ تھے ان میں سے. اب اس میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت کو، وہ بھی صحابی رسول ہیں لیکن وہ چونکہ اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے تو گویا اس میں وہ شامل نہیں ہیں، اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت بھی اس میں داخل نہیں ہے کیونکہ اس کو تمکین نہیں تھی. ہاں اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اس خلافت کا
جو وعدہ فرمایا ہے اس کی نشاندہی کرتے ہوئے پہلی بات تو یہ فرمائیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ خاص ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اس وقت ایمان لا چکے ہیں اور نیک کام بھی کرتے ہیں کہ ان کو ضرور بے ضرور خلافت دی جائے گی زمین کی, اور یہاں زمین سے مراد شام کی سرزمین ہے, اور پھر اس کے ساتھ کہ ان کو اللہ تعالیٰ تمکین عطا فرمائیں گے اور پھر ان کے خوف والی کیفیت بدل دی جائے گی. تو یہاں یہ جو خوف والی کیفیت بدلنے کا تعلق ہے, تو یہاں مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ یہ گویا ان لوگوں کے ساتھ ہے جو مکہ مکرمہ سے تشریف لائے تھے, وہاں سے ہی ان کی زندگی گویا 14 برس انہوں نے خوف کے اندر یہ گزارے تھے, اور پھر مکہ مکرمہ کے اندر پھر مدینہ منورہ کے اندر آ کر بھی انہوں نے گویا 5-6 برس اس خوف کی کیفیت میں گزارے, تو یہ ساری کیفیات وہ زائل ہو جائیں گی. تو حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو تھے انہوں نے مکہ والا دور تو دیکھا ہی نہیں تھا, اور پھر جب گو اس آیت کے نزول کے وقت ان کی پیدائش ہو چکی تھی لیکن وہ بالکل کم سن بچے تھے اس وقت, تو بچوں میں یہ خوف والی کیفیت کا وہ ادراک اس وقت نہیں ہوتا, کیونکہ بچے اپنی عمر کے تقاضے کی وجہ سے وہ اپنے کھیل کود میں, اور پھر اس وقت تو یعنی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش 3 ہجری میں ہوئی, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش 4 ہجری میں ہوئی, تو گویا اس آیت کے نزول کے وقت ان کی عمر 2-3 برس کی تھی, تو بچوں کو اس وقت یہ خوف اور امن کا یہ اس کی سمجھ بوجھ نہیں ہوتی, تو گویا وہ بھی اس آیت سے نکل گئے. اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی ان کی خلافت کا دور بھی اس آیت جو خاص اللہ تعالیٰ کا وعدہ کیا گیا تھا اس خلافت میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شمار نہیں ہوتے. کیوں؟ کیونکہ ان کی خلافت کو تمکین حاصل نہیں ہوئی, کیونکہ جو خلافت قائم ہوئی تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی اس کے 2 حصے ہو گئے, اور ان کو گویا وہ خلافت کی تمکین حاصل نہیں ہوئی. اور پھر اس آیت میں چونکہ شام پر حکومت کا وعدہ تھا, تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب امیر معاویہ شام کے گورنر تھے تو جب جنگ صفین ہوئی تو جنگ صفین کے بعد حضرت علی اور حضرت امیر معاویہ کے درمیان جو صلح طے پائی اس میں ان صلح کی شرائط میں بھی یہ تھی کہ شام کا علاقہ وہ حضرت امیر معاویہ کے پاس رہے گا, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہاں دخل اور ان کی حکومت وہاں نہیں تھی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت حجاز میں اور عراق کے علاقے میں تھی. تو اس آیت کے پیش نظر جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت بھی اس سے نکل جاتی ہے. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں شام کے علاقے تک پیش قدمی ہو چکی تھی, اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے آخری ایام میں دمشق جو ہے وہ فتح ہو چکا تھا, اور شام کے بہت سے علاقے فتح ہو چکے تھے, اور باقی علاقے یروشلم اور باقی علاقے جو ہیں وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں فتح ہوئے, بلکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو یروشلم کے عیسائی پادریوں نے, کیونکہ وہاں اس وقت حکومت عیسائیوں کی تھی, تو انہوں نے اس وعدے پر کہ ہم اگر تمہارے امیر المؤمنین یہاں آ جائیں تو ہم ان کو جو ہے ان کو شہر کی چابیاں ان کے حوالے کر دیں گے, اور بغیر جنگ کیے ہم جو ہے یہ شہر ان کے حوالے کر دیں گے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ سے خصوصی طور پر شام تشریف لے گئے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ منورہ میں اپنا قائم مقام مقرر کیا, اور جب آپ تشریف لائے تو یہ سارے علاقے مسلمانوں کے قبضے میں آئے. پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی وہ سارا علاقہ گویا مسلمانوں کے ہی قبضے میں رہا, تو لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہ علاقے ان علاقوں پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت قائم نہ ہو سکی, اور انہوں نے یہ علاقے حضرت امیر معاویہ کے حوالے کر دیے تھے. تو یہ جو خاص اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے خلافت کا تھا, اب اس میں دیکھیں یہاں کم از کم 3 آدمیوں کے ساتھ, اور پھر تاریخی اعتبار پر جب ہم دیکھتے ہیں کہ صرف 3 افراد کو ہی اللہ تعالیٰ نے ان اس آیت کے ضمن میں اور اس آیت کے سائے میں اللہ تعالیٰ نے اپنا وعدہ پورا فرمایا. وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث مبارکہ جس میں حضور نے فرمایا کہ میرے بعد خلافت جو ہے وہ 30 سال قائم رہے گی, تو اس 30 سال کے دور میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور مبارک بھی آ جاتا ہے, اور ہم اہل سنت والجماعت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ راشد یعنی ہدایت یافتہ اور صحیح معنوں میں جو ہے خلیفہ راشد ہم ان کو مانتے ہیں قبول کرتے ہیں, لیکن یہ جو خلافت ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پر ذکر فرمایا اس کا اطلاق
حضرت ابو بکر اور پھر حضرت عمر پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہم یہ اصحاب ثلاثہ کی خلافت ہی پر آتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس وعدہ کو پورا کیا. اب اس پر اگر آپ یہ سمجھیں, کیونکہ بات کافی لمبی ہو گئی ہے, تو اگر آپ چاہیں تو تھوڑا سا یعنی اس کو ڈائجسٹ کرنے کے لیے. جی میں یہ چاہ رہی تھی کہ آپ کا ماشاءاللہ بیان مکمل اور بہترین, لیکن ہمارا ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ جو اسماعیلی اور شیعہ حضرات ہم سے سوال کرتے ہیں امامت اور خلافت کے بارے میں, ان کو ایڈریس کریں. ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کرتے ہیں جواب دینے کے لیے, لیکن جو علماء کرام کا رتبہ ہوتا ہے اور علم ہوتا ہے اس تک تو ہم کبھی نہیں پہنچ سکتے. چند سوالات میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں تاکہ آپ کے پاس بھی ٹائم کم ہو, تشہد مغرب کا وقت ہے آپ کی نماز کا بھی, جلدی سے سوال کر لیتے ہیں, آدھا گھنٹہ ہے. یہ سوال میں بڑی معذرت کے ساتھ, میرے سوال نہیں ہے شیخ محترم صاحب, یہ سوال اسماعیلیوں کی طرف سے مجھے موصول ہوئے. پہلا سوال انہوں نے کیا ہے کہ امامت اور خلافت کا تعلق دین سے ہے یا سیاست سے, جبکہ امامت قرآن میں اللہ کی طرف سے بتائی جاتی ہے اور خلیفہ لوگ چنتے ہیں, ذرا اس کا جواب دیجیے گا. اب دیکھیں, اب امامت کا تعلق یہ, اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنائے گئے, اب دیکھیں بنیادی طور پر شیعہ اسماعیلی ہوں یا اثناشری ہوں, ہمارا اہل سنت والجماعت کا اور ان کے درمیان جو بنیادی اختلاف ہے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت ہے. ٹھیک ہے, شیعہ یا ذات اسماعیلی ہوں یا اثناشری ہوں, سب کا یہ دعویٰ ہے کہ حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد خلافت جو ہے وہ حضرت علی کا حق تھا اور ان سے وہ حق جو ہے وہ غصب کیا گیا. اب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ کسی جگہ یہ نہیں فرمایا کہ میرا تمہارے ساتھ امامت کا وعدہ ہے. وہ جو آیت شیعہ حضرات اور آپ نے سکرین پر بھی اس آیت کو جاری کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو فرمایا تھا انی جاعلک للناس اماما, کہ میں آپ کو لوگوں کے لیے امام بناؤں گا. تو اللہ تعالیٰ گویا امام بناتا ہے. اب دیکھیں خلیفہ خلافت کا بھی تو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا تھا نا, وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے تم میں سے ان لوگوں کے ساتھ جو ایمان لائیں اور نیک کام کریں کہ اللہ ان کو ضرور بھی ضرور خلافت دے گا. تو خلافت دینے کا وعدہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا, لیکن یہ کہ اس کی عملی شکل کیا بنی. عملی شکل یہ بنی, اب دیکھیں ہمارے ہاں اہل سنت والجماعت کے ہاں تو یہ اول تو یہ امامت اور خلافت میں اس طرح یعنی امامت مستقل طور پر کوئی عہدہ نہیں ہے. جب اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو فرمایا تھا انی جاعلک للناس اماما, کہ میں آپ کو امام بناؤں گا, تو اس پر پہلے بھی ایک دو دفعہ بات ہو چکی ہے کہ یعنی لوگ آپ کو قبول کریں گے. اب شیعہ حضرات کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد مستقل امام چلے آ رہے ہیں, لیکن ان اماموں کو قبول نہیں کیا گیا اس طرح امامت کے درجے میں, نہ انہوں نے ہمارے ہاں کی یہ بات, یہ تصور بالکل بے بنیاد ہے کہ انہوں نے اس طرح جو ہے امامت کے کہ وہ من جانب اللہ مقرر کیے گئے ہیں امام. نہ ہمارے ہاں ہم کہتے ہیں کہ امام زین العابدین, امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما, تو اس طرح دیگر ائمہ جو تھے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندے تھے, وہ صاحب علم تھے, صاحب تقویٰ تھے, اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے تھے, اس لیے وہ لوگوں کے لیے مشعل راہ تھے. لیکن آسمانی عہدے کے طور پر ان کو کوئی اس طرح فرائض یا منصب نہیں عطا کیا گیا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو وعدہ تھا وہ خلافت کا تھا. ابراہیم علیہ السلام کو جو اللہ تعالیٰ نے امام بنایا, دیکھیں ان کو مسلمان بھی مانتے ہیں, عیسائی بھی مانتے ہیں اور یہودی بھی مانتے ہیں. یہ تینوں جو آسمانی مذاہب ہیں یہ سب جو ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتے ہیں, تو وہ اپنی معنوں میں صحیح معنوں میں وہ امام کہلائے. لیکن جن کو شیعہ امام مانتے ہیں, اب جو موجودہ ہے اسماعیلیوں کے امام ہیں, ان کو اسماعیلیوں کے علاوہ کون مانتا ہے؟ کوئی بھی نہیں مانتا, بلکہ ان کو تو اور اسماعیلیوں کے علاوہ تو سب لوگ جو ان کو عیاش اور بدماش اور گمراہ اور یعنی اس طرح وہ دیکھتے ہیں کہ ان کی عملی زندگی کیسے ہے جو لوگوں کے سامنے پوری دنیا کے سامنے آتی ہے, تو ان کو تو کوئی امام بھی نہیں مانتا. تو ابراہیم علیہ السلام کو سب اللہ تعالیٰ کا برگزیدہ پیغمبر اور نبی مانتے تھے. تو جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں آپ کو امام بناؤں گا, تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کی ومن ذریتی, اللہ میری ذریت کی طرف, میری ذریت میں یعنی میری نسل میری اولاد میں
تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لا ینالو عہد الظالمین، کہ میرا عہد جو ہے وہ ظالموں تک نہیں پہنچے گا. یعنی ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں پھر آگے امام آتے رہیں گے، اور پھر امام آئے جس طرح ہم نے پہلے بھی عرض کیا پہلی نشستوں میں کہ ابراہیم علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل میں یعقوب علیہ اسحاق علیہ السلام، اور پھر یعقوب علیہ السلام، اور پھر ان کی اولاد میں یوسف علیہ السلام، یہ سارے اللہ تعالیٰ کے پیغمبر تھے جن کو لوگوں نے قبول کیا. اور پھر داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں تو اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت کے ساتھ اور رسالت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو جو ہے جو حکومت بھی عطا فرمائی، تو وہ ایک پورے ایک کامل شکل میں لوگوں کے رہنما بن کر وہ ظاہر ہوئے. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو ہے تمام انسانوں کے لیے جو ہے نبی اور رسول بنا کر بھیجا، اور آپ کو سب نے جو ہے نا قبول کیا، اور آپ کی شریعت جو ہے پوری طرح مستحکم اور اس طرح وہ قائم کی گئی. تو اللہ تعالیٰ نے تو اپنا وعدہ پورا فرما دیا. تو لیکن یہ کہ یہ سمجھتے ہیں کہ پھر آگے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا، تو وہ وعدہ اللہ تعالیٰ اس میں ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کوئی صراحت نہیں ہے کہ امامت مستقل ایک شعبہ ہے. اور وہ امامت جو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمائی تھی وہ پہلے رسول تھے، اور وہ اس کی بنیاد رسالت پر مبنی تھی. اب آغا خان صاحب جو ہیں یا اسماعیلیوں کے جو اور رہنما ہیں جو حاضر امام ہیں، وہ نبی اور رسول تو نہیں ہیں، تو یہ امامت اس کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں. اور پھر جو جو آیت ہے سورہ زخرف کی بھی آیت آپ نے وہ آگے پیش کی تھی کہ وجعلها کلمۃ باقیۃ فی عقبہ، کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد میں اس کو جاری رکھا، یعنی اپنی اولاد کو اس بات کی تعلیم دی. یہاں اس آیت کی تفسیر میں اور تشریح میں مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ یہ انسان کے جس طرح پیغمبروں نے اپنی اولادوں پر مستقل محنت کی تاکہ وہ اللہ کا دین ان کی نسلوں میں اور ان کی اولاد میں اور ذریت میں آگے چلے. اور اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں یعقوب علیہ السلام کے انتقال کے وقت کی بھی خبر دی ہے، فرمایا بوسا بیا ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنی ما تعبدون من بعدی، کہ یعقوب علیہ السلام نے اپنی موت کے وقت اپنی اولاد کو وہاں طلب کیا اور ان سے پوچھا کہ میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے. تو یہ گویا اس آیت کی تشریح اور تفسیر ہے کہ انہوں نے اپنی اولاد میں بھی یہ نیکی اور دین اسلام کو قائم رکھنے کی وصیت اور محنت کی. بلکہ فرمایا ووصى بها ابراہیم وبنیہ ویعقوب، کہ ابراہیم اور یعقوب علیہ السلام نے اپنی اولاد کو اس بات کی وصیت کی کہ ہمارے بعد کس کی عبادت کرو گے. تو انہوں نے کہا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب الہ واحد، کہ ہم آپ کے بعد آپ کے جو معبود ہیں جو ابراہیم جو اسحاق اور اسماعیل اور یعقوب کے الہ ہیں علیہ السلام، ہم اس کی عبادت کریں گے. تو اس آیت سے مراد یہ کہ ان کی نسلوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے پھر آگے پیغمبر بھیجے جو لوگوں کے امام تھے، رہنما تھے. تو لیکن یہ کہ یہ مستقل طور پر یہ کوئی آسمانی عہدہ ہے، اس کا ذکر ان آیات میں قطعاً نہیں ہے. تو یا جس چیز کا وعدہ کیا گیا ہے وہ خلافت کا وعدہ ہے کہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے یہ اس طرح، کیونکہ حکومت کے بغیر اس طرح پوری طرح دین رائج نہیں کیا جا سکتا، یعنی مکمل طور پر جو عبادات. سوال نمبر دو پہ اگر آپ اجازت دیں تو، کیونکہ آپ کے پاس ٹائم کم ہے، مجھے کامنٹس میں بھی سوال آ رہے ہیں، واٹس اپ پہ بھی آ رہے ہیں، اور کچھ ان کی ویب سائٹس پہ بھی کوئسچنس تھے. جواب میں آپ سے ہی جو ہے وہ چاہوں گی، کیونکہ ماشاءاللہ آپ نے ہی بڑا بہترین بیان دیا ہے یہاں پہ اسماعیلی گنوسس کے حوالے سے. اچھا، ناظرین جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ پروگرام کا آخری حصہ بچا ہے، کوئی سوال ہے کامنٹس میں ہمیں بھیجیے، شیخ صاحب انشاءاللہ آپ کو جو ایک مطمئن کن جواب دیں گے. یہ اسماعیلی گنوسس ان کا ایک ہے خلیل اندانی مشنری ہے، اس نے امامت کے حوالے سے ایک اعتراض اٹھایا ہے کہ اللہ جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی سنت کے خلاف نہیں کرتے، انبیاء کرام کے گھرانے سے ہی خلیفہ آئے تھے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر یہ سنت تبدیل کیوں کر دی گئی؟ اس کا جواب انہوں نے اللہ تعالیٰ کی سنت یہ رہی کہ اللہ تعالیٰ نے یعنی پہلے نبوت کا سلسلہ جاری فرمایا، اور یہ سلسلہ جاری، اب ظاہر ہے کہ اس کو کسی وقت تو ختم ہونا تھا نا. اب دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کے گھرانے میں جو ان کے خلیفہ تھے جو تو پھر اسماعیل علیہ السلام تھے، ان کو نبوت ملی، پھر اور ان کی دوسری بیوی سارہ علیہ السلام سے اسحاق علیہ السلام، اور پھر ان کے بعد جو ہے یعقوب علیہ السلام
اور پھر ان کے بعد یوسف علیہ السلام اور پھر داؤد علیہ السلام, آگے چل کر ان کے گھر میں جو ہے سلیمان علیہ السلام, کیونکہ نبوت جاری تھی. اب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد نبوت جو ہے ختم کر دی گئی. اب ان کا جو ہے یہ دعویٰ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد ان کے گھرانے میں, تو ان کے گھرانے میں اللہ تعالیٰ نے نرینا اولاد یعنی لڑکے مرد جو آگے چل کر بنے وہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا ہی نہیں فرمائی تھی. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اسماعیل عطا فرمائے, اسحاق علیہ السلام عطا فرمائے, پھر اسحاق علیہ السلام کو یعقوب علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام, پھر آگے چلتے چلتے داؤد علیہ السلام کو, سلیمان علیہ السلام, زکریا علیہ السلام کو, یحییٰ علیہ السلام, پھر آگے یہ سلسلہ اللہ تعالیٰ نے جاری فرمایا. تو پھر لیکن جب نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی باری آئی تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے بیٹے تو نہیں نا, بالکل بہت اچھا پوائنٹ, آپ کے چچا زاد بھائی ہیں لیکن آپ کے بیٹے نہیں ہیں. ہاں پھر آگے چل کر حضرت حسن رضی اللہ, دیکھیں انسان کی جو نسل ہوتی ہے وہ آگے کیا ہوتی ہے, وہ آگے اس کی نرینہ اولاد سے وہ آگے چلتی ہے. تو لیکن نبی کریم علیہ السلام کی نسل کو آگے اللہ تعالیٰ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے چلایا, تو یہ بھی تو اللہ کی سنت کے خلاف نہیں سمجھتے یہ کہ تمام پیغمبروں کی نسل ان کی نرینہ اولاد سے چلی, لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ خاتم النبیین ہیں تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے آپ کی نسل مبارک وہ آگے حضرت فاطمہ جو حضور کی صاحبزادی ہیں ان سے آگے اللہ تعالیٰ نے چلایا. تو پھر یہ آگے, اور پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اہل سنت والجماعت کے ہاں جو کتب احادیث ہیں ان میں جو ہے خلافت کا جو ذکر ہے, حضور نے فرمایا کہ میرے لا یزال الاسلام عزیزاً, کے اسلام جو ہے مستقل طور پر آگے ایک زبردست قوت کی شکل میں اور وہ آگے چلے گا جب تک کہ 12 خلفاء نہ ہوں, یعنی جب تک 12 خلفاء کا دور آئے گا, 12 خلیفہ اور وہ جو ہے نا وہ سارے قریش میں ہوں گے. حضرت ابوبکر قریش میں سے تھے, اب یہاں حضور نے بنو ہاشم نہیں فرمایا, حضور نے فرمایا کلو من قریش, کہ وہ قریش میں ہوں گے, اور قریش جتنے وہ ابراہیم علیہ السلام ہی کی اولاد ہیں. تو اسی طرح جہاں ابو بکر اور حضرت عمر اور عثمان اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس طرح وہ قریش میں ہیں, اسی طرح وہ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے بھی تو ہے نا, تو یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ پورا ہوتا چلا آ رہا ہے. بے شک بہت اچھا پوائنٹ ہے, سنت پہ تبدیلی اگر آپ اس چیز کو مانتے ہیں تو پھر یہ بھی تبدیلی مانیے کہ پھر نرینہ اولاد سے کیوں نہیں نسل چلی. بہت اچھا پوائنٹ ہے شیخ صاحب کا, ماشاءاللہ اللہ اکبر. سوال نمبر 3 کی طرف تیزی سے بڑھتے ہیں. ہر دور میں ایک ہادی آئے گا, اس دور میں ہادی یعنی امام کیوں نہیں ہے؟ ہر دور کا ہادی نبی کے گھرانے میں سے تھا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے سے امام کیوں نہیں آ سکتا؟ سوال یہ ہے. نہیں آ سکتا ہے یا نہیں کا مسئلہ نہیں ہے, لیکن پہلے اللہ تعالیٰ نے کسی دور میں دین کی تکمیل کا وعدہ نہیں فرمایا تھا اور آسمانی کتاب کی حفاظت کا وعدہ نہیں فرمایا تھا. اب قرآن میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کو امامت کی حیثیت عطا فرمائی ہے, جس طرح اللہ تعالیٰ نے تورات کے بارے میں فرمایا تھا وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمًا, تو اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب جو تھی وہ امام اور رحمت تھی. تو جب موسیٰ علیہ السلام کی کتاب امام اور رحمت تھی تو قرآن پہ اس سے اولا جو ہے وہ امام اور رحمت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ کہ ہم نے آپ پر قرآن نازل فرمایا ہے, وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ, ہم نے قرآن کو رحمت اور ہدایت بنا کر بھیجا ہے. تو پہلی کتابوں کے ساتھ جو خود امام تھی ان کی حفاظت کا وعدہ اللہ نے نہیں کیا تھا, لیکن قرآن کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر چونکہ اللہ تعالیٰ نے نبوت کو ختم فرما دیا ہے, تو اب آگے امام جب حضور کی سنت آپ کی تعلیمات جو ہدایت کی شکل ہے اور آپ کی جو کتاب ہے جو مستقل امام ہے, جب وہ خود موجود ہے تو آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں کسی اور امام کی ضرورت ہے؟ تو کیا قرآن مسلمانوں سے یعنی مسلمان امت قرآن سے محروم ہو چکی ہے؟ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات گویا امت میں نہیں رہی, بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے ساتھ ساتھ تکوینی طور پر یہ بھی انتظام فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی امت میں ایسے افراد پیدا فرمائے جنہوں نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی شریعت کے ہر پہلو کو محفوظ رکھا ہے. آپ کی احادیث مبارکہ محفوظ ہیں, آپ کی جو تعلیمات محفوظ ہیں, آپ کے اخلاق, آپ کے کردار, ماشاءاللہ امت میں اب بھی اس گئے گزرے دور میں بھی ایسے ایسے اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہیں جن کو دیکھ کر اللہ یاد آ جاتا ہے, لیکن وہ نبی اور اس طرح وہ امام من جانب اللہ نہیں ہے, وہ حضور کے خدام ہیں.
اور حضور کی نمائندگی میں وہ دین کی تبلیغ کرتے ہیں. اور دین جو ہے الحمدللہ اب اس دور میں آپ دیکھیں تبلیغی جماعت جیسے ہے وہ پوری دنیا میں دین کی ترویج کر رہی ہے, اور دین کو ماشاءاللہ کی تبلیغ کے لیے یعنی ہر دنیا کے کونے کونے میں وہ جاتی ہے. تو الحمدللہ یعنی اس طرح وہ بالکل اس طرح دین محفوظ ہے اور دین قائم ہے. اور جن کو شیعہ امام سمجھتے ہیں, اب انہوں نے پریکٹیکلی آپ دیکھیں کہ انہوں نے دین کی کیا خدمت کی ہے, دین کی کیا ترویج کی ہے, تو ان کے ذریعے سے لوگوں کو کیا ہدایت ملی ہے. اب وہ خود جو وہ گیمبلنگ کرتے ہیں, ان کے ریس ہارسز جو ہیں وہ پوری دنیا میں دوڑتے ہیں, اور ان کی بیٹیاں جیسے آپ نے پیچھے دکھایا تھا کہ وہ شراب اور سگریٹ ہاتھ میں لیے ہوئے, اس طرح وہ جو ہے ان کے ہوٹلوں میں شراب بیچی جاتی ہے, نہ یہ حج کرتے ہیں نہ یہ سیدی مہینے میں روزے رکھتے ہیں, اور تو ان سے کیا لوگوں کو فائدہ پہنچا ہے؟ سوال نمبر 4 لے لیتے ہیں, اصغر حسین صاحب کا لائف میں آیا ہے, کہتے ہیں امامت دو قسم کی ہے, مستقر اور مستدو. جو مستقر ہے وہ سلسلہ تا قیامت منقطع نہیں ہو سکتا, چاہے دشمن جتنا زور لگا لے. جواب دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں شیخ صاحب. میرے پاس اور بھی کوئسچن ہے, ٹائم کی کمی ہے, میں چاہوں گی کہ آپ وہ دیکھیں. وہ چاہے جتنا مرضی زور لگا لے, یہ تو دعویٰ ہے نا, تو ہر دعوے کی ایک دلیل ہوتی ہے. جیسے میں نے 12 پہلی نشستوں میں بھی عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے عقل مندوں کے لیے, اب ایک امریکہ میں ایک پروفیسر میتھمیٹکس کے پروفیسر تھے, وہ مسلمان ہوئے تو انہوں نے کہا کہ ایک چیز جو جہاں اور چیزوں سے وہ قرآن سے بہت متاثر ہوئے, تو ایک چیز سے خصوصی طور پر متاثر ہوئے, وہ یہ کہ قرآن بار بار یہ چیلنج کرتا ہے کہ عقل استعمال کرو, عقل استعمال کرو, تم عقل استعمال کیوں نہیں کرتے؟ اور اس قرآن مجید میں نشانیاں اور ہدایت ہیں عقل مندوں کے لیے, تو اب عقل بھی تو کچھ استعمال کرنی چاہیے نا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات وہ جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تھا کہ اس کو تمام ادیان پر غالب کرے. اب دیکھیں نا, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دور سے جو اسلام غالب رہا ہے, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسلام غالب رہا, اس وقت کی جو باطل طاقتیں تھیں, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو ہے وہ جنہوں نے جھوٹے دعوے کیے نبوت کے, سب پر اللہ تعالیٰ ان کو غلبہ عطا فرمایا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں رومیوں اور فارسیوں پر اللہ تعالیٰ ان کو غلبہ عطا فرمایا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی وہ اس غلبے میں استحکام اللہ تعالیٰ نے ان کو نصیب فرمایا, اور اس نے مزید ترقی ہوئی, افریقہ تک اور دور دراز کے علاقوں تک اسلام پھیلا. تو ان اماموں کو جن کو یہ امام تصور کرتے ہیں, اب ان اماموں کا کس پر غلبہ ہوا ہے کبھی, جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا دین جو اہل سنت والجماعت کا دین جو باطل ہے غلط ہے, تو کیا اہل سنت والجماعت پر ان کو غلبہ حاصل ہوا ہے؟ ان کی تو تعداد ہی تھوڑی سی ہے, یعنی چند لاکھ ہیں. ٹھیک ہے, ان کا ایک اور کوشچن لے لیتے ہیں, اور ان سے یہ کوشچن بھی کوشچن کر رہے ہیں, یہ تو کبھی سلسلہ ختم نہیں ہوگا, ٹائم بہت کم ہے, کسی اور دن انشاءاللہ ان سے سوال ان کو بلکہ پروگرام میں ہی دعوت دے دیں گے آنے کی. یہ کہتے ہیں ظاہری خلافت, جس کو ہم ظاہری خلافت کہتے ہیں, چوتھے نمبر پر زور زبردستی علی علیہ السلام کو دیا گیا, اگر یہ اللہ کا وعدہ تھا تو پھر وہ کہاں گئی خلافت, اب کیوں نہیں رہ گئی؟ اگر تینوں سے ہی وعدہ تھا بقول آپ کے, تو اسلامی تاریخ میں زیادہ ضرورت تو اب ہے, صرف تینوں کے لیے کیوں تھا؟ ابراہیم کی نسل میں جو سلسلہ امامت کا وعدہ تھا, جو ظالموں کو نہیں ملتا تھا, وہ آپ کے ہاں ابھی کس کے پاس ہے؟ اب دیکھیں, وہ میں نے جو بات عرض کی تھی, میں نے یہ بات عرض کی تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ہم جو ہے خلیفہ راشد مانتے ہیں, اور ان کو جب نہج البلاغہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول موجود ہے, انہوں نے کہا کہ یہ خلافت کے چننے کا جو حق ہے یہ مہاجرین اور انصار کو ہے. اب دیکھیں ہمارے ہاں, میں وہ شروع میں ایک بات عرض کرنے والا تھا تو لیکن درمیان میں وہ رہ گئی, تو وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نبی کی خلافت جو ہے یہ چونکہ ایک مسلمانوں کا ایک مشترکہ معاملہ ہے. اب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اگر اپنے بعد کسی کو, ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جان نشین واضح الفاظ میں کسی کو مقرر نہیں کیا, بلکہ اپنے معاملات میں اتنے اشارے دے دیے کہ مسلمان سمجھ گئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلیفہ حضرت ابو بکر ہی کو ہونا چاہیے, جس طرح نماز کی امامت تھی, جس طرح حضور کے وصال سے تقریباً 1.25 سال پہلے حج کے لیے حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو بکر کو حج کا امیر مقرر کیا تھا, اور تمام لوگ یہ دیکھتے تھے کہ حضور کے سب سے زیادہ قریب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہیں.
تو لیکن واضح الفاظ میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابوبکر کو اپنا جانشین مقرر نہیں کیا تھا، اس لیے کہ اگر حضور اپنے بعد کسی کو اپنا جانشین مقرر کر جاتے تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مستقل سنت بن جاتی، ہر خلیفہ اپنے بعد والے کو مقرر کر جاتا، تو گویا امت کو کبھی یہ موقع نہ ملتا کہ اپنی مرضی کا خلیفہ چوز کرنے کے لیے، اپنا حکمران اور اپنا امام چوز کرنے کے لیے. تو جہاں گویا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح صریح طور پر اپنا جب خلیفہ مقرر نہیں کیا تو امت کو یہ اختیار دیا گیا تاکہ امت اپنی خوشی سے کسی کو اپنا رہنما اور سربراہ اور خلیفہ وہ منتخب کرے، اور جب وہ اس طرح کریں گے تو خوشی سے ان کی اطاعت بھی کریں گے. اگر ان پر کسی کو مسلط کر دیا جائے تو اگر وہ اطاعت کریں گے بھی تو ہو سکتا ہے کہ بے دلی سے کریں، اس میں کوئی شک نہیں کہ شروع کا دور تو اچھا دور تھا، خیر القرون کا دور تھا، لیکن وہ خیر القرون کا دور ہمیشہ تو نہیں نہ رہنا تھا. بعد میں وہ جس طرح تبدیلیاں آئیں لوگوں کی زندگی میں کہ وہ معیار نہ رہے تو طرح طرح کے لوگ پیدا ہو گئے جیسے آج کے دور میں ہیں، تو اگر ان پر کسی کو مسلط کیا جائے تو پھر لوگ جو ہے نا بغاوت پر اتر آتے ہیں. تو لیکن جب اپنی مرضی سے ان کو چوز کیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی یہ فرما دیا تھا وہ امرهم شورى بینهم، کہ ان کا جو معاملہ ہے وہ آپس میں مسئلہ اور مشورے سے طے کرتے ہیں. اب دیکھیں ایک ہی مسئلہ ایسا ہے جس کا تعلق پوری امت کے ساتھ ہے اور وہ خلافت ہے، کیونکہ جب خلافت قائم ہوگی تو وہ پوری امت پر قائم ہوگی. تو یہ امرهم شورى بینهم، قرآن کی یہ آیت بتا رہی ہے کہ مسلمانوں کے سربراہ آپس میں صلاح مشورے سے ہی طے ہونے چاہیے. تو اس میں ایک حکمت تو یہ تھی، اور دوسری حکمت یہ تھی کہ جب مسلمان خود اپنے صلاح مشورے سے کسی کو خلیفہ بنائیں گے تو پھر وہ جو ہے تو وہ ان کو حق بھی ہوگا کہ وہ اپنے خلیفہ کو اکاؤنٹیبل لے سکتے ہیں کہ اگر وہ غلط کام کرے تو ان کی تو پھر ان سے پوچھ گچھ کے ان کو حق رکھتا ہے. اگر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے مستقل طور پر اس طرح ہوتا تو خلیفہ تو پھر ہو سکتا تھا کہ یہ وہ یہ کہے کہ تم کون ہوتے ہو مجھ سے پوچھنے والے، حساب لینے والے، مجھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کیا، تمہیں کوئی حق نہیں پہنچتا. اور جب ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ خلیفہ بنائے گئے تو ایک بات جہاں انہوں نے اور بھی باتیں ارشاد فرمائیں تو انہوں نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ اے لوگوں، اگر میں تمہیں حق بات کا حکم کروں تو میری مدد کرو، میری بات کو مانو، اور اگر میں غلط بات کا حکم کروں تو پھر میری اصلاح کرو اور اس کی تردید کرو. ہاں تو یہ آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ شیخ صاحب، میں سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، بڑا اچھا پوائنٹ آپ نے یہ امام کے حوالے سے بتایا. یہی سوال جب ہم اسماعیلیوں سے کرتے ہیں کہ آپ کے امام یہ کام کرتے ہیں یہ کرتے ہیں اور یہ کیوں نہیں کرتے، یہ کیوں نہیں کرتے، تو کہتے ہیں تمہاری کیا اوقات کہ تم آل علی اولاد نبی سے سوال کرتے ہو. تو واقعی اگر امام در امام والا سلسلہ واقعی رائج ہو جائے تو پھر تو ہم ان کے امام سے سوال کر ہی نہیں سکتے تھے نا، اگر یہ ثابت شدہ بات ہوتی. بہت اچھا آپ کا پوائنٹ ہے. یہاں پہ کچھ کامنٹس ہیں اور آپ کے پاس ٹائم بھی بہت کم رہ گیا ہے، ان کا کامنٹ ابھی اور نہیں پڑھ سکتے. یہ تو ماجد ہوتا کہتے ہیں on judgment day God says to Ismailis you have too many questions in the world, no now question go to heaven. اچھا اس کو یہ تو پڑھ لیتے ہیں. یہ کہتے ہیں جن کو اور ایک اور سوال بھی آپ کی طرف سے پہلے تھا کہ جو سورت مائدہ کی آیت نمبر 67 میں اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی آیت میں اللہ پاک نے صاف صاف بیان فرما دیا کہ اے نبی آپ بتا دیجئے جس کا اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے آپ کو کوئی کسی قسم کا خوف نہیں ہونا چاہیے، جس طرح کی آیت ہے سورہ مائدہ 67 کی. تو اس کا سوال یہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس بات کو بتانے کا حکم دیا گیا اور پھر ساتھ ساتھ نبی کو کس کا خوف تھا، جبکہ اس وقت تو جو ہے وہ کفار شکست کھا چکے تھے، تو کس سے ڈر تھا اور کون سی بات کرنی تھی. جی یہ سوال تھا میرا. اب یہ سمجھنا، اب اس سے پہلے اس سے چونکہ یہ شیعہ حضرات اس چیز سے اسماعیلی و اسناشری ہیں، وہ استدلال کرتے ہیں کہ حضور گھبرا رہے تھے، حضور ڈرتے تھے کہ میں اگر میں نے علی کی خلافت کا اعلان کر دیا تو لوگ مجھ پر ٹوٹ پڑیں گے. اب یہ یہ خلاف عقل بات ہے. اب یہ دیکھیں جن لوگوں نے اپنی ہر چیز نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد اور آپ کے حکم مبارک پر قربان کر دی تھی، اپنے آبا و اجداد کا دین چھوڑ دیا تھا، اپنے علاقے چھوڑ دیے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری کو اختیار کیا تھا، تو اب وہ لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا احکامات کی مخالفت کرنے والے تھے. اب دیکھیں مکہ مکرمہ میں جہاں واقعی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی جان کا ہر وقت خطرہ رہتا تھا وہاں حضور نہیں ڈرے، تو یہاں مسلمانوں میں کے درمیان آپ نے ڈرنا تھا؟
ہاں جی اتنی کتنی کم عقلی والی بات ہے. اب یہ دیکھیں اگر واقعی ایک اور بات ذرا سمجھنے کی کوشش کریں آپ کے سامعین اور تمام حضرات سے گزارش ہے کہ دیکھیں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے تبلیغ شروع فرمائی نا تو قرآن مجید میں تین مسئلے ایسے ہیں جو لوگوں کی اس کے لیے بڑے مشکل تھے قبول کرنا. پہلی بات تو اللہ کی توحید تھی, ان کے یہاں بہت سے انہوں نے خدا بنا رکھے تھے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی اس مسئلے کو بیان فرمایا ہے, اجعل الآلہۃ الہاً واحداً, کہ لوگ کہتے تھے کہ یہ محمد کیسا آدمی ہے, کیسا شخص ہے صلی اللہ علیہ وسلم, کہ یہ تمام معبودوں کو ایک معبود بناتا ہے, کہ ہے یہ ایک معبود, ان ھذا لشیء عجاب, کہ یہ کتنی عجیب بات ہے کہ خدا ایک ہو. ان کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی تھی. دوسری بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ یہ کہ جب ہم مر جائیں گے, اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی بار بار قرآن میں ارشاد فرمایا, اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ, جب ہم مر جائیں گے ہماری ہڈیاں گل سڑ جائیں گی, ہم مٹی ہو جائیں گے, تو پھر کس طرح دوبارہ اٹھائے جائیں گے. اور تیسری بات ان کو جو سمجھ میں نہیں آتی تھی وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کیوں ایک رسول انسانوں میں سے بشر انسانوں میں سے اللہ تعالیٰ نے رسول منتخب کیا ہے, اللہ تعالیٰ تو کسی فرشتے کو مقرر کرتے یا کسی اور کا انتخاب کرتے. تو جب اتنی بڑی بڑی باتیں سب جو ہے حضور کے کہنے پر کہ اللہ ایک ہے, میں اللہ کا رسول ہوں, مرنے کے بعد زندگی آنے والی ہے, اور انہوں نے اپنے تمام رسم و رواج اور جو ہے ہر چیز کو چھوڑ دیا تھا حضور کے کہنے پر, تو اگر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی کو اپنا جان نشین مقرر کیا تھا غدیر خون پر یا کسی اور موقع پر, تو نعوذ باللہ حضرت علی میں وہ کیا کمی تھی کہ باقی سارے احکامات انہوں نے قبول کر لیے. اب اس وقت بھی جو سود کا رواج تھا اور لوگ سودی کاروبار کرتے تھے, وہ بھی انہوں نے حضور کے کہنے پر چھوڑ دیا. ان کی لگاؤ شراب کی طرف تھا, وہ بھی چھوڑ دی, اور حرام خوری ہر چیز چھوڑ دی. اب ایک ہمارے دوست ہیں, ان کا تجزیہ تھا بھی, دیکھیں لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں نے اور قرآن نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا کو کیا دیا. اب دیکھیں دنیا میں بہت سے انقلاب آتے ہیں, جب انقلاب آتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, زیادہ سے زیادہ حکومت بدل جاتی ہے, لیکن لوگوں کی نوکریاں, لوگوں کے رہن سہن, کھانا پینا, لباس, رسم و رواج سب وہی رہتا ہے. تو جب انقلاب آتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ صرف حکومت بدل جاتی ہے, طرز زندگی وہی رہتا ہے, لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے پر اتنا کامل انقلاب دنیا میں آیا کہ ہر چیز بدل گئی, رسم و رواج بدل گئے, کھانا پینا بدل گیا, اپنی اولاد کے نام رکھنے تک, شادی بیاہ, ہر چیز کو انہوں نے جو ہے جو جاہلیت سے تعلق رکھتی ہر چیز کو چھوڑ چھاڑ کر حضور کی تمام تعلیمات کو اپنا لیا. جب ہر چیز کو اپنا لیا اور حضور کے کہنے پر اس طرح کیا, شراب چھوڑ دی, جوا چھوڑ دیا, سود خوری چھوڑ دی, بت پرستی چھوڑ دی, زنا کاری چھوڑ دی, سب کچھ چھوڑ دیا, تو اگر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی کو اپنا جان نشین مقرر کیا تھا تو حضرت علی میں کیا خامی تھی, نعوذ باللہ, کہ باقی ساری باتیں حضور کی مان گئے, بس ایک یہ بات صرف نہیں مانے, بے عقل مانتی, بالکل نہیں مانتی. یہ کہتے ہیں کہ یہ جو قرآن کی آیت ہے اس میں اللہ فرماتا ہے کہ گھبرانا نہیں, پہنچا دو, مطلب اعلان کر دو, غدیر قم کا واقعہ جواب دے چکے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب 14 برس مکہ مکرمہ میں تبلیغ کرتے رہے تھے جہاں واقعی آپ کی جان کو خطرہ تھا, تو کیا اس وقت حضور ڈرے تھے؟ اللہ تعالیٰ نے تو رسولوں کے بارے میں یہ فرمایا, الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ, کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رسول بھیجے جاتے ہیں وہ اللہ کی رسالت کی تبلیغ میں کسی سے قطعاً نہیں ڈرتے, وہ صرف اللہ سے ڈرتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ ویسے حضور کو تسلی دے رہے ہیں, حضور نہ یہ کہ حضور کو ڈر تھا, حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم کو, جب آپ نے ساری چیزیں بغیر کسی خوف کے اور بغیر کسی ڈر کے سب کی تبلیغ کر دی, تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے بارے میں کیا حضور کو ڈر ہو سکتا تھا کہ حضور اس سے ڈرتے تھے؟ نہ, یہ اللہ تعالیٰ ویسے تسلی کے طور پر فرما رہے ہیں کہ آپ اب اس میں مزید ایک بات یہ ہے کہ اس میں آگے پیچھے جو اس سے پہلے کی آیات میں وہاں عیسائیوں سے خطاب ہے, اس کے بعد والی جو آیت ہیں اس میں عیسائیوں کو خطاب ہے, تو یہاں درمیان میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس طرح کیوں کرنا تھا؟ تو یہ جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ تو یہ سب کو جو پہلے نازل ہو چکا ہے اس کی بس گویا تائید میں کہ آپ اس طرح کرتے رہیں, آپ گھبرائیں نہیں. یہ بہت اچھا. آخری سوال اگر آپ اجازت دیں, بہت امپورٹنٹ کوشچن یہ سوال کرتے ہیں, سورہ مائدہ آیت نمبر نہیں بلکہ یہ ہے سورہ احزاب آیت نمبر 33, جس میں اللہ پاک نے صاف بیان فرما دیا ہے کہ اہل بیت تو پاک ہیں, اور پاک لوگوں کو چھوڑ کر کسی عام انسان کو خلیفہ مقرر کرنا کیا یہ صحیح تھا؟
کیوں نہیں ایک پاک انسان کو ہی امام بنایا؟ جی اب یہ دیکھیں، اب اس آیت پر اگر آپ غور کریں نا، تو یہ آیت شیعہ کے عقائد کے خلاف جاتی ہے. وہ کیسے؟ وہ اس طرح کہ اگر آپ یہ دیکھیں تو پہلی بات تو یہ کہ اس سے پہلے کا جتنا مضمون ہے وہ سارا ازواج مطہرات کے ساتھ منسلک ہے. آیت نمبر 33 سے نہیں، یہ اصل مضمون شروع ہوتا ہے آیت نمبر 28 سے. اس کی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شروع میں جب تنگی کا دور دیکھا، اور جب تنگی کا دور گزر گیا سارا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے کچھ فتوحات عطا فرمائی اور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے اور مسلمانوں کے حالات کچھ یعنی ظاہری اعتبار یعنی معاشی اعتبار سے کچھ اچھے بن گئے. تو بعض ازواج مطہرات کی طرف سے یہ درخواست کی گئی کہ یا رسول اللہ آپ تو کچھ جو ہے ہمارے الاؤنس سے سمجھ لیں، اس میں کچھ اضافہ ہونا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات ناپسند آئی. تو یہ آیت نمبر 28 میں اس بات کا ذکر ہے کہ آپ یہ دیکھیں، آئے نبی اپنی بیویوں کو کہیں کل ازواج کا ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتها، اگر ان کو دنیاوی زندگی میں آرائش اور زینت کے تقاضا ہے تو پھر ان کو کہیں کہ وہ آئیں، ہم آپ کو دیتے ہیں، لیکن پھر آپ کو جو ہے اس طرح فارغ کر دیں گے. یہ نبی کی بیویوں کی شان کے مناسب نہیں ہے کہ وہ ان کی دنیاوی زندگی اس طرح راحت اور آرام میں گزرے اور زیب و زینت میں گزرے. اور اگر تم اللہ اور اللہ کو رسول کو چاہتی ہو تو پھر اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جو ہے آخرت میں تمہارے نیک اعمال کے عوض میں بہت عظیم اجر تیار کر رکھا ہے. یا نساء النبی لستنک احد من النساء، اے نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کو دنیا کی باقی عورتوں کی طرح نہیں ہو. تم پر اللہ تعالیٰ کا خصوصی احسان ہے کہ تم کو اللہ تعالیٰ نے یہ اعزاز بخشا ہے کہ تم اللہ کے نبی کے نکاح میں آئی ہو. تو جب یہ آیتیں نازل ہوئیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ازواج مطہرات کو بلا کر یہ ان کو سنایا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ اگر تم چاہتی ہو تو ہم تم کو دیتے ہیں، لیکن پھر تم علیحدہ ہو جاؤ، لیکن اگر تم صبر کرو اور نیک کام کرو تو پھر اس پر اللہ تعالیٰ تمہیں جو ہے اجر عظیم عطا فرمائے گا. اب تم خود سوچ لو اور بتاؤ کہ تم نے کیا کرنا ہے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام ازواج مطہرات نے یک زبان یہ کہا کہ ہم اس سے معافی مانگتی ہیں اور ہم اللہ اور اللہ کے رسول سے راضی ہیں. تو یہاں پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حصہ نازل ہوا، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، کہ اللہ تعالیٰ تم سے یہ جو ناگوار چیزیں ہیں ان کو اللہ تعالیٰ تم سے دور کرنا چاہتا ہے. یعنی پہلے کچھ ناگواری تھی اور نامناسب پہلو تھا، اس کو اللہ زائل کرنا چاہتا ہے. اب شیعوں کے ہاں تو وہ کسی قسم کا رجس اہل بیت میں ہے ہی نہیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کو دور کرنا چاہتا ہے، یعنی پہلے کچھ اس طرح کی ناگوار باتیں تھیں تو اس کو ہٹانا ہے نا. اور یہ صرف لیذھب عنکم الرجس صرف اہل بیت کے لیے قرآن میں نہیں ہے، سورۃ الانفال میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے لیے بھی فرمایا ہے کہ لیذھب عنکم الرجس، کہ اللہ تعالیٰ اس سے تمہیں دور کرنا چاہتا. یہ یذہب کا معنی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تم سے دور کرنا چاہتا ہے، یعنی کچھ ناپاکی یا کچھ اس طرح کی نامناسب بات تھی جس کو دور کرنا ہے نا. جی بالکل. ان کی آپ نے بڑی اچھی اس میں رہنمائی کی ہے. یہاں پہ جب ہم آیت تسلسل سے پڑھتے ہیں تو یہاں تو ذکر واقعی میں ازواج مطہرات کا آ رہا ہے، لیکن یہ تو شیعہ حضرات میں اہل بیت کو تو وہ یہ مانتے ہی نہیں نبی کی بیویوں کو، امہات المومنین کو. تو ماشاءاللہ نبی کی بیویاں اہل بیت میں ہیں، یہ قرآن سے ثابت ہے. اب یہ آیت نازل ہوئی تو چونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے بہت زیادہ قلبی تعلق تھا، بہت زیادہ محبت تھی، تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں میں سے حضور کے آخری دور میں صرف حضرت فاطمہ ہی زندہ رہیں، باقی حضرت زینب، رقیہ، ام کلثوم وہ تو انتقال فرما چکی تھیں. تو حضرت فاطمہ حضور کی جو پدری شفقت ہوتی ہے نا، جو ایک باپ کی محبت ہوتی ہے، وہ حضرت فاطمہ پر مرکوز تھی. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ چلو جی میری بیٹی کو بھی یہ اعزاز مل جائے تاکہ وہ بھی اہل بیت میں سے شمار ہوں. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو اور پھر اس حضرت فاطمہ کے ساتھ حضرت علی کو اور ان کی اولاد کو حسنین کریمین کو بھی بلایا اور پھر ان کے اوپر اپنی چادر ڈال کر فرمایا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، یا اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، یعنی یہ بھی میرے اہل بیت ہیں. یہ نہیں کہ جو بیویاں نہیں ہیں، صرف یہی ہیں، بیویاں حضور کے اہل بیت ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرما دیا کہ وہ آپ کے اہل بیت ہیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ اور حضرت علی اور حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو بھی اہل بیت میں شامل فرما کر اہل بیت میں اضافت کا اظہار فرمایا، نہ کہ تخصیص کا.
اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہ کہاں لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صرف اہل بیت میں سے ہی جو ہے وہ امام ہو سکتے ہیں یا رہنما ہو سکتے ہیں؟ اگر اصل شیعہ کے ہاں اور اہل سنت والجماعت کے ہاں جو ہے یہ بنیادی اختلاف یہ ہے، ہم کہتے ہیں کہ حضور کی تعلیمات کامل ہیں، مکمل ہیں، نجات کا دار و مدار نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات ہیں، یعنی جن پر اللہ تعالیٰ نے دین کو کامل کر دیا ہے. اب اگر حضور کی تعلیمات کافی ہیں تو پھر اس میں اہل بیت کی تخصیص کی کیا ضرورت رہی کہ کسی کو معصوم ہونا چاہیے؟ اب دیکھیں، اب ماشاءاللہ ہر علاقے میں، اب ان کے شیعوں کے ہاں، اسماعیلیوں کے ہاں بھی جو ہے، جو ہر جگہ تو جو ان کا امام حاضر ہے وہ جا کر تقریر نہیں کرتا نا، بعض دفعہ ان کے مبلغ، ان کے مشنریز بھی تقریر کرتے ہیں نا، وہ اس کی طرف سے وہ اپنا پیغام پہنچاتے ہیں، تو کیا یہ معصوم ہے؟ یہ اہل بیت میں سے ہیں. تو پتہ چلا اسلامی تعلیمات کا پہنچانا صرف اہل بیت کی ذمہ داری نہیں ہے، نہ اصل جو تعلیمات ہیں وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہیں. تو حضور نے ہماری کتابوں میں، تو حضور نے بلغوا انی ولوایا، میری طرف سے پہنچاؤ اگرچہ وہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو. تو ہماری طرف سے یہ گزارش کی جاتی ہے کہ اصل پیغام اللہ کا پیغام ہے جو قرآن میں ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات ہیں، ہاں ان میں. تو پھر اللہ تعالیٰ نے حضور کی امت کو یہ شرف بخشا ہے کہ پوری امت اس کی ذمہ دار ہے کہ حضور کی تعلیمات کو آگے پہنچائے، نہ صرف اہل بیت کا حق ہے. بالکل، میں نے کہا تھا لاسٹ کوسچن ہے لیکن یہ کوسچن انٹرسٹنگ ہے، اس کے بعد پروگرام اینڈ کر دیں گے. 1 گھنٹہ 16 منٹ ماشاء اللہ ہمارے شیخ صاحب نے ہماری رہنمائی کی ہے. شیخ صاحب آخری سوال، کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سب سے مشکل کام علی کی ولایت کا اعلان تھا، کیونکہ علی کے مخالفین بہت تھے. خدا کے لیے سب سے ضروری کام بھی علی کا ولایت کو لوگوں تک پہنچانا تھا، اس لیے اللہ نے رسول اللہ کو کہا کہ اگر آپ نے یہ نہیں پہنچایا تو سمجھو کہ رسالت بھی مکمل نہیں. کہ اس سارے واقعے کو بغض علی دل سے نکال کر پڑھو تو تمہیں سمجھ آ جائے گا. یہ ہے آخری کوشچن آج کے پروگرام. تو میں نے جیسے پہلی بات عرض کی، جب نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے نبوت کا اعلان فرمایا 40 برس کی عمر میں مکہ مکرمہ میں، تو سب قوم مخالف بن گئی. اور پھر جب کی رات سب حضور کو قتل بھی کرنا چاہتے تھے، اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بچایا. تو حضرت علی کی ولایت کے اعلان میں کیا وہ مسئلہ تھا کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، چلو بالفرض محال ہم شیعوں کی بات جیسے یہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولایت کا اعلان کیا تھا کہ میرے بعد یہ تمہاری یہ خلیفہ ہوں یا جو کچھ بھی ہیں، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک عقلی سوال ہے، جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں وہ کیا کمی تھی کہ باقی تو ساری باتیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام صحابہ نے، تمام عربوں نے قبول کر لی، رسم و رواج چھوڑ دیے، بت پرستی چھوڑ دی، زناکاری چھوڑ دی، شراب چھوڑ دی، جوا چھوڑ دیا، سود خوری چھوڑ دی، ہر چیز چھوڑ دی، اپنی زندگیاں مکمل طور پر تبدیل کر لیں اور شریعت کو اپنے تمام پہلوؤں پر لاگو کر لیا. تو اگر نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ولایت یا خلافت اور امامت کا اعلان کیا تھا تو ان میں کیا وجہ تھی کہ جو امت، جس کو اللہ قرآن میں خیر امت کہے، اور جو اگر آپ اسلام کی تاریخ دیکھیں، عیسائیت 30 سال سے آگے نہیں چل سکی، اور جو ہے ادیان جو ہے ان کی اصل صورت لیکن نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی امت 1400 سال کے بعد آج بھی ہم فخر کے طور پر کہتے ہیں، یعنی بہت سے لوگوں نے مثلا داڑھی رکھی ہوتی ہے تو کیوں رکھتے ہیں جب فیشن کا رواج ہے اور طرح طرح کی عجیب عجیب باتیں، لیکن ماشاءاللہ لوگ، دیندار لوگ وہ داڑھی رکھتے ہیں. کیوں؟ حضور کی سنت ہے. اور دائیں ہاتھ سے کھانا کھاتے ہیں، مسواک استعمال کرتے ہیں، یعنی اس آج کل اس میڈیکل دور میں اور سائنسی دور میں لوگ جو ہے مسواک استعمال کرتے ہیں لاکھوں کے اعتبار سے. کیوں؟ حضور کی سنت ہے. یعنی 1400 سال کے بعد بھی امت مجموعی طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو مضبوطی سے پکڑے ہوئے ہے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں نعوذ باللہ کیا کمی تھی کہ اگر حضور نے اس کا اعلان فرمایا تھا لیکن پھر بھی امت نے، جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں خیر امت، سب سے بہترین امت ہے کا لقب دیا ہے، لیکن اس امت نے جو حضور کی تربیت یافتہ تھی، جن کے لیے رضی اللہ عنہ و رضو عنہ کے اعلانہ ہو رہے ہیں، جنت کے وعدے دیے جا رہے ہیں، لیکن پھر بھی حضور کی بات کو ماننے کو وہ تیار نہیں، کوئی عقل بھی تو کوئی چیز ہے یہ نہیں ہے.
توکل کی بات ہے, بہت بہترین, مطلب یہ وہ پوائنٹس ہیں کہ جس سے میری بھی رہنمائی ہو رہی ہے کہ آگے سے اگر کوئی ایسے سوالات کرتا ہے. لیکن بس آخر میں میں ایک گزارش, ولایت کچھ اور چیز ہے, امامت سے ہٹ کر کچھ ہے, کیونکہ انہوں نے ولایت کا ذکر کیا تو میرے ذہن میں بات آئی ہے, ذرا اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈال دیجئے, اس کے بعد پروگرام اینڈ کرتے ہیں. اب چونکہ مغرب کا وقت ہو چکا ہے, اب جیسے میں نے, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ ولی ہے ہر ایمان والے کا, تو ایک تو بنیادی طور پر ولایت ہر ایمان والے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کا اعلان فرما دیا, اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ ایمان والوں کا دوست ہے. ولایت کا معنی ہوتا ہے دوست, تو یہ اللہ تعالیٰ نے یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے صدقے میں پوری امت کو ایک چیز عطا فرما دی ہے, لیکن ایک خصوصی مخصوص جس کا تعلق صرف اور صرف حضرت علی کے لیے ہو, نہ قرآن میں اس چیز کا ذکر ہے, نہ ہمارے ہاں کسی حدیث میں اس چیز کا ذکر ہے, کوئی چیز ان کے لیے اس طرح کے لیے ثابت نہیں کہ حضور کے بعد ولایت صرف حضرت علی کو ملے گی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا, جزاک اللہ خیر. آخری کے چند اختتامی الفاظ آپ کی طرف سے ہی سننا چاہیں گے آج کے پروگرام کے حوالے سے, کہ خلافت اور امامت کے بارے میں جو سوال آپ نے کیے ان کے ذہن میں ایک آخری اینڈنگ نوٹ آپ کیا چھوڑ کے جائیں گے تاکہ یہ اس پہ غور و فکر کریں. تو بس ہماری اتنی گزارش ہے کہ قرآن مجید کو, جو اللہ کی کلام ہے جس کی حفاظت کا اللہ نے وعدہ لیا ہے, قرآن مجید کو یعنی اوپن مائنڈڈ یعنی کھلے دماغ سے آپ جو کھلے دل سے اس کی تلاوت کریں, اس سے رہنمائی حاصل کریں, اور یہ سمجھیں کہ اسلام اللہ تعالیٰ کا آخری دین ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر دین کی تکمیل کا اور اپنی نعمتوں کے تمام ہونے کا وعدہ فرما رکھا ہے. قرآن مجید میں خلافت کا وعدہ ہے, امامت کا وعدہ حضور کے بعد نہیں ہے. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا, آپ نماز پڑھنے جا رہے ہیں, ہم سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور ہم آپ کو اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھتے ہیں. آپ کی رہنمائی ہمارے لیے ایک سر چشمہ ہے علم کا, جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.